زیبدیاس کے دونوں پتر یعقوب تتھا یوہن مسیح یشو کے پاس آ کر ونتی کر کہنے لگے، گروور، ہماری اچھا ہے کہ ہم آپ سے جو بھی ونتی کریں آپ اسے ہمارے لیے پوری کر دیں۔ مسیح یشو نے ان سے پوچھا، کیا چاہتے ہو؟ ہماری اچھا ہے کہ آپ کی مہیما کے سمے ہم آپ کی دائیں تتھا بائیں اور میں بیٹھیں۔ انہوں نے ونتی کی۔ اس پر مسیح یشو نے انہیں اتر دیا، تمہیں تو یہ معلوم ہی نہیں کہ تم کیا مانگ رہے ہو۔ کیا تم میں وہ پیالہ پینے کی کشمتا ہے جسے میں پینے پر ہوں، یا تم میں اس بپتسما میں بپتسمت ہونے کی کشمتا ہے جس میں مجھے بپتسما دیا گیا ہے؟ انہوں نے اتر دیا، اوشیہ۔ مسیح یشو نے انہیں اتر دیا، وہ پیالہ جو میں پیوں گا تم بھی پیو گے، تتھا تمہیں وہی بپتسما دیا جائے گا جو مجھے دیا گیا ہے، کنتو کسی کو اپنے دائیں یا بائیں پکش میں بیٹھانا میرا ادھیکار نہیں۔ یہ استھان انہی کے لیے سرکشت ہیں جنہیں ان کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ جب شیش 10 نے یہ سب سنا تو وہ یعقوب اور یوہن پر ناراض ہو گئے۔ ان سب کو اپنے پاس بلا کر مسیح یشو نے ان سے کہا، وہ جو انیہ جاتیوں میں شاسکوں کے روپ میں جانے جاتے ہیں ان کو دبایا کرتے تتھا ان کے بڑے ادھیکاری ان پر اپنا ادھیکار دکھایا کرتے ہیں، کنتو تمہارے وشے میں ایسا نہیں ہے۔ تم میں جو بڑا بننے کا اچھک ہے اس کو تمہارا سیوک ہو جانا ضروری ہے، تم میں جو پرتھم ہونے کا اچھک ہے اس کو سب کا داس ہو جانا ضروری ہے، کیونکہ سوئم منشیہ کا پتر انیوں سے سیوا کرانے نہیں پرنتو سیوا کرنے تتھا انیکوں کے ادھار کے لیے فروتی کے روپ میں اپنے پران بلیدان کرنے آیا ہے۔ اس کے بعد مسیح یشو یریخو نگر آئے۔ جب وہ اپنے ششیوں تتھا ایک وشال بھیڑ کے ساتھ یریخو نگر سے نکل کر جا رہے تھے، انہیں مارگ کے کنارے بیٹھا ہوا ایک اندھا ویکتی تماؤ کا پتر بارتماؤ بھیک مانگتا ہوا ملا۔ جب اسے یہ معلوم ہوا کہ وہ یاتری نازرت واسی مسیح یشو ہے، وہ پکارنے لگا، داود پتر یشو، مجھ پر کرپا کیجیے۔ ان میں سے انیک اسے پکارنے سے روکنے کی بھرپور کوشش کرنے لگے، کنتو وہ اور بھی ادھک پکارتا گیا، داؤد کی سنتان یشو، مجھ پر کرپا کیجیے۔ مسیح یشو نے رک کر آگیا دی، اسے یہاں لے آؤ۔ تب انہوں نے اس اندھے ویکتی کے پاس جا کر اس سے کہا، اٹھو آنند مناؤ، پربھو تمہیں بلا رہے ہیں۔ اندھا ویکتی بھاری وستر پھینک اچھل کر کھڑا ہو گیا تتھا مسیح یشو کے پاس آ گیا۔ مسیح یشو نے اس سے پوچھا، کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ اپنی آنکھوں کی روشنی دوبارہ پانا چاہتا ہوں ربی۔ اندھے نے اتر دیا، مسیح یشو نے اسے آگیا دی، جاؤ، یہ تمہارا وشواس ہے جس کے دوارا تم سوستھ ہو گئے ہو۔ اسی کھن اس ویکتی کی آنکھوں کی روشنی لوٹ آئی اور وہ ان کے پیچھے چلنے لگا۔